हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, अपनी ज़िंदगी में एंजॉय कर रहे होंगे। तो मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा बीरा हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा चैनल ऑल इन वन। तो आज की जो मेरी वीडियो है वो एयर भाई का ड्रामा है परवरिश, उससे रिलेटेड है। और मैं बात करना चाहूँगी यहाँ पे मुआशरे की ख़राबियों के मुतालिक कि हमारा मुआशरा जो है वो मतलब किस तरफ जा रहा है। और इस ड्रामे को देखकर मुझे बड़ा मतलब कभी कभी मैं बहुत सेंटिमेंटल हो जाती हूँ। मुझे बड़ा गुस्सा भी आता है बाज़ दफ़ा कि यार ये क्या दिखा रहे हैं आप ड्रामे के अंदर, बच्चों को क्या आप सीख देख रहे हैं बच्चों को। फिर मैं सोचती हूँ कि जो मुआशरे में चल रहा है ड्रामों में वही सब कुछ दिखाया जा रहा है, लेकिन मुआशरे में ऐसा क्यों इतना बुरा चल रहा है कि हमारे बच्चे उनको देखकर मतलब बुरी चीज़ें सीख रहे हैं। तो बात यह है कि इस ड्रामे के अंदर एक ऐसी फैमिली दिखाई गई है जो मतलब अमेरिका से आई है और अपने बच्चों की मतलब वहाँ पे बिगड़ती हुई सूरत हाल को काबू में करने के लिए पाकिस्तान के कल्चर और पाकिस्तान की सकाफ़त में वो ढालना चाहते हैं अपने बच्चों को। लेकिन मैंने ये देखा है, अगर आप नफसियाती तौर पर अगर इस ड्रामे का जायज़ा लें तो बच्चों पे बहुत बुरे असरात इस चीज़ के इस तरह पड़ते हैं कि अगर आप किसी भी एक ऐसे मुआशरे से कि जहाँ पे बड़ी आपको आज़ादी है बोलने की, चलने की, फिरने की, खाने की, पीने की, आपको कोई रोक टोक नहीं है, और लेकिन आप एक ऐसे मुआशरे में ले आते हैं उन बच्चों को जहाँ मतलब बड़ा रिस्ट्रिक्टेड एक माहौल है, जहाँ पे बड़ी रोक टोक है आपको खाने पीने और उठने बैठने में, मतलब आपको बड़ी तमीज़ तहज़ीब और अखलाकियात सिखाई जाती है। तो उन बच्चों का ऐसे माहौल में एडजस्ट होना बड़ा मुश्किल है। फिर उसमें पेरेंट्स के बिहेवियर जो बच्चों के साथ होते हैं कि जी आप अपनी मर्ज़ी किसी के ऊपर अगर मुसल्लत करते हैं तो एक 4-5 साल का बच्चा तो मेरा ख़्याल है कि उस चीज़ को फॉलो कर सकता है, क्योंकि वो इतना इस काबिल नहीं होता, वो डिपेंडेंट होता है अपने वालिदैन की हर हुक्म को मानने में। उसके अलावा उसके पास कोई चारा नहीं होता। लेकिन जब बच्चे अडल्ट हो जाते हैं और उनके ऊपर पाबंदियाँ लगाई जाती हैं तो फिर वो उन पाबंदियों से बागी होना शुरू हो जाते हैं, वो उनके ख़िलाफ़ रेजिस्टेंस पैदा करना शुरू कर देते हैं और उसका बरमला इजहार भी करते हैं कि जी हमें ये काम नहीं करना। लेकिन हमारे मुआशरे के अंदर जॉइंट फैमिली सिस्टम जो एक बहुत अच्छी चीज़ है, मैं इसको बड़ा अप्रिशिएट करती हूँ, लेकिन कुछ चीज़ें बड़ी बुरी होती हैं जॉइंट फैमिली सिस्टम के अंदर कि आप एक दूसरे की मतलब हर बात जानते हैं जो कि किसी को जानना नहीं चाहिए। बहुत कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं प्राइवेसी इंसान की कि जो आपकी रहती नहीं है प्राइवेसी। अगर आप घर में कोई कमरे में मतलब एक घर में 4-5 अफराद रहते हैं और मतलब उनकी फैमिलीज़ अलग अलग हैं और वो आपके रूम्स अलग अलग हैं, तो आप जो कमरे में बात कर रहे होते हैं बाहर आपकी आवाज़ें जा रही होती हैं और नहीं चाहते हुए लोगों के कानों में पड़ रही होती हैं और लोगों को पता चल रहा होता है कि जी आपकी कोई लड़ाई झगड़ा हो रहा है या आप कोई किसी खाने के ऊपर बात कर रहे हैं या आप किसी जगह जाने की बात कर रहे हैं, तो आपके बताने से पहले लोगों को चीज़ें पता चल जाती हैं। लेकिन इस कहानी के अंदर कुछ डिफरेंट चीज़ दिखाई गई है और एक वालिद का ऐसा गुस्सा दिखाया गया कि वो अपनी औलाद की खुशियों को मतलब अंडरस्टैंड ही नहीं कर रहा और चाह रहा है कि बेटा जो है वो उसकी रूल्स रेगुलेशन उसकी मर्ज़ी को फॉलो करे कि जहाँ वो शादी कराना चाहता है बेटा चूँ चरा किए बगैर शादी कर ले। और बेटी भी जो है वो मतलब एक रोबोट की जैसे ज़िंदगी होती है ना कि आपने कहा उठ जाओ बैठ जाओ सो जाओ खा लो पी लो ये वो, तो ये ज़िंदगी जो है ना बड़ी बोरिंग होती है और मतलब बच्चे जो हैं उसे बगावत शुरू कर देते हैं। हमारे माशरे में तो खैर सेटअप इस तरह का है कि हम जो हमारी जो बेसिक्स जो हमारी जो तालीमात हैं वो हमारी माँ की गोद है, हम उससे अच्छा बुरा सब कुछ सीखते हैं, खाना पीना खाने पीने के आदाब, बोलने के आदाब, उठने बैठने के आदाब, बात करने के आदाब। तो ये चीज़ें हम अपनी माँ की गोद से सीखते हैं। जब फिर उसके बाद हम एजुकेशन के लिए इंस्टीट्यूशंस में जाते हैं, मुख्तलिफ़ स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी, फिर वहाँ पे हम लोग डिफरेंट चीज़ें अपने टीचर से सीखते हैं और फिर एक अच्छा इंसान बन जाते हैं। बनते कि नहीं बनते ये तो हमें मुआशरा बताता है कि जी आप अच्छे इंसान हैं बुरे इंसान हैं। बहरहाल
تو جو گھر کی تربیت ہوتی ہے ماں باپ کی وہ ہوتی ہے اسکول سے پہلے کی، اور وہ آپ بچے کو جو سکھا دیتے ہیں کہ بھئی سیدھے ہاتھ سے کھانا کھاؤ، پانی جو ہے وہ بیٹھ کر پیو، بڑا کوئی آئے تو اس کے سامنے چپڑ چپڑ باتیں نہ کرو، اگر کوئی بڑا آئے تو آپ بیٹھے ہوئے ہیں تو اٹھ کر کھڑے ہو جائیں، اپنی سیٹ آفر کر دیں اس کو، اور اگر کوئی بڑے بات کر رہے ہوں تو بیچ میں آپ مطلب ان کی بالکل بھی بات ان کی کاٹ کے بات نہ شروع کریں، پانی سیدھے ہاتھ سے گلاس پکڑیں، اور جو ہے وہ بڑوں سے پہلے جو ہے وہ آپ کوئی ایسی چیز نہ ہو کہ کھانا نکل رہا ہے تو آپ جو ہے پہلے سے آپ نکال لیں، یہ بدتمیزی میں شمار ہوتی ہیں ساری چیزیں، اور یہ چیزیں ہم لوگ بیسکلی ہم لوگ گھر سے سیکھ لیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر جب ہم امپلیمنٹیشن کرتے ہیں تو پھر ہمیں مطلب اس کا ایک ریوارڈ ملتا ہے، اور ریوارڈ اس ضرورت میں ملتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی بڑا تمیزدار بچہ ہے، مطلب اس کو بولنے کا بڑا اچھا طریقہ ہے، بہت دھیمے لہجے میں بات کرتا ہے، اور مطلب اٹھنے کے آداب اس کو بہت اچھے طریقے سے پتہ ہے، بات کس طریقے سے کی جاتی ہے، اور معذرت کے ساتھ شروع کی جاتی ہے کہ بھئی اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو ایک بات کہوں، اگر آپ برا نہ مانیں تو یہ بات کہہ دوں، یا آپ کی بات کٹ رہی ہے اگر برا نہ منائے تو میں ایک بات کہوں، تو یہ چیزیں ساری اخلاقیات کے اندر آتی ہیں، اور ہم جو اب جس معاشرے میں آ گئے ہیں، ظاہر سی بات ہے، ہم تو ظاہر بات ہے عمر بڑھ رہی ہے، اور ہم جب تک زندہ ہیں تو ہمارا جو لائف اسٹائل ہے وہ اسی حساب سے چینج ہوتا چلا جا رہا ہے، کہ پہلے ہم لوگ جو ہے وہ گھروں میں ایک کھانا بنتا تھا اور سارے افراد بیٹھ کے اس کو کھاتے تھے، اور کوئی چوں چرا نہیں کرتا تھا کہ جی بھئی یہ کیا پکا لیا ہے، کیا بنا ہوا ہے، ہمیں نہیں کھانا، چند ایک آدھی ہوتے کوئی فیملی کے اندر جو اس طرح کی آواز اٹھاتا تھا اس کو آملیٹ بنا کے دے دیا جاتا تھا، کباب فرائی کر کے دے دیے جاتے تھے، کچھ اور چیز اس کو کر کے دے دی جاتی تھی، لیکن اب تو میں دیکھ رہی ہوں کہ جی بچے کہتے ہیں کہ جی بروسٹ لا دو، برگر لا دو، زنگر لا دو، یا پھر مطلب ایسا کھانا بناؤ جس میں سبزیاں نہ ہوں، کیونکہ شوربے والا کھانا کسی کو پسند نہیں آتا، دال گوشت سبزی گوشت کوئی پسند نہیں کرتا، تو جو مطلب اس ایج گروپ سے پہلے کے لوگ ہیں تو اگر وہ چاہتے بھی ہیں تو وہ مطلب کوئی ایسی چیز کھانا چاہتے ہیں تو بچے کہتے ہیں نہیں آج یہ چیز نہیں پکے گی کیونکہ ہمیں پسند نہیں ہے، بھائی تو ماں باپ کی، بہن بھائیوں کی، یا چاچا چاچی، نانا نانی، دادا دادی کی بھی تو پسند کی کوئی چیزیں ہوتی ہیں تو وہ بھی بننی چاہیے، لیکن ہمارے یہاں ادب آداب کا خیال رکھا تھا، لیکن جو باہر سے لوگ آتے ہیں وہاں کیونکہ کھلی آزادی ہوتی ہے آپ کو بولنے کی، چالنے کی، ہر چیز کی، اور آپ پیرنٹس کو اگر کوئی بات زبردستی منوانا چاہتے ہیں تو وہاں پولیس کال کر لی جاتی ہے کہ جی یہ لوگ ہمارے ساتھ جو ہے وہ ظلم کر رہے ہیں، تو ان کو جو ہے وہ کیا جائے، تو پولیس ان کو وارن کرتی ہے کہ بھئی اپنے بچے کو فریڈم دیں، تو فریڈم کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو بے نتھے بیل کی طرح ان کو چھوڑ دیا جائے، وہ جو دل چاہے کریں، لیکن اتنی سختی بھی بچوں پہ بعض دفعہ بہت برے اثرات ڈالتی ہے، بہت برا امپیکٹ ڈالتی ہے، اور یہ چیز اچھی نہیں ہوتی، بچوں کو باغی بناتی تھی، جیسے اس ڈرامے کے اندر دکھایا گیا ہے کہ وہ بچہ اگر کسی کو لائک کرتا ہے اور اس سے پسند کی شادی کرنا چاہتا ہے تو باپ کہتا ہے کہ جی نہیں تمہاری شادی یہاں نہیں ہوگی، تمہاری چچا بہن سے میں نے رشتہ جو ہے وہ چاہتا ہوں کہ ہو جائے، تو دیکھیں ایک بچے کو اپنی پوری زندگی ایک ہم سفر کے ساتھ گزارنی ہوتی ہے، اور وہ ہم سفر اگر اس کی پسند کا نہ ہو تو دونوں کی زندگی کمپرومائز ہوتی ہے، ایک طرح سے سمجھوتا ہوتی ہے، اور یہ زندگی بڑی بری ہوتی ہے، تو ماں باپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اس ڈرامے میں جو میں نے اگر نوٹس کیا ہے تو سب سے برا کیریکٹر جو ہے نعمان اعجاز کا ہے، جو ایک برے باپ کے اس طرح کے اکڑو باپ کا کیریکٹر دکھایا ہے کہ وہ کسی طریقے سے بھی اس کے دل میں کوئی سافٹ کارنر نہیں ہے، وہ رہنا نہیں چاہتا، بس چاہتا ہے کہ اس کی بیوی بھی اس کا کہنا مانے، اس کا بیٹا بھی اس کا کہنا مانے، اس کی ماں بھی اس کے اشاروں پہ چلے، اس کا باپ بھی اس کے کہنے پہ چلے، اور اس کا بیٹا بھی اس کے کہنے پر چلے، تو اس طرح زندگی نہیں گزرتی، گھروں میں بہت زیادہ ٹینس ماحول ہو جاتا ہے جو کہ ہونا نہیں چاہیے۔ بہرحال اوور آل اگر میں بات کروں تو جو کچھ معاشرے میں ہو رہا ہے وہ بہتر طریقے سے اس ڈرامے کے اندر دکھایا گیا ہے، اور اچھا ایک ڈرامہ ہے، اور میں کہتی ہوں کہ اس کی تعریف جتنی کی جائے کم ہے۔ بہرحال جتنے بھی کیریکٹر ہیں اس کے اندر وہ اپنے کیریکٹر سے بھرپور طریقے سے انصاف کر رہے ہیں، اور یہ ڈرامہ اوور آل ایک بہت سافٹ اور ایک بہت سلجھا ہوا اور بہت ایک لائٹ موڈ کا ڈرامہ ہے جو اچھی ریٹنگ پہ جا رہا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے پڑوس میں ایک دوسرے کی ضرور خبرگیری کیا کریں۔ جب تک کے لیے ابیرہ حسین کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔